خواتین و حضرات، ایک نراش حالت میں میں یہ مختصر سا سندیش ریکارڈ کر رہا ہوں. نراش اس لیے کہ مجھے بڑی آس امید تھی، بڑی ابھیلاشائیں تھیں کہ وائس آف کینیا یونین کے سمیلن میں آج مجھے 35-40 سال کی مدت کے بعد اپنے دوستوں اپنے ساتھیوں سے ملنے کا موقع ملے گا. مجھے اطلاع ملے گی کہ کون موجود ہیں اور کون ہمارا ساتھ چھوڑ گئے ہیں. سکھ دکھ کے حالات کی لین دین ہوگی، خوشیوں سے بھرپور ملاپ ہوگا اور ایک آنندمائی خوبصورت رنگ کھل جائے گا. لیکن افسوس کہ یہ سب نصیبوں میں نہ تھا. ناساز طبیعت کی وجہ سے ہوائی سفر کی ممانعت کرنی چاہیے. اب دیہی سوروپ میں میں آپ کے سمیپ نہ ہو سکنے کی حالت میں اتنا یقین دلا سکتا ہوں کہ آتمک سوروپ میں میں اس سمیلن میں آپ کے ساتھ ہوں.